बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया पर ये वीडियो आप में से बहुत सी लोगों ने देखी होगी। خب هنوز خانم دوشیزه محترمه जो सीज़ फायर हुआ है ईरान अमेरिका और इसराइल के दरमियान में, तो इसी दौरान ये एक फ़ौजी है ईरान का रहने वाला, तो इसका निकाह पढ़ाया जा रहा है। और ये निकाह जो है निकाह मुता है और इसका निकाह पढ़ा रहे हैं। هانی خانم پرنوار به بنده وکالت میدید با مهریه مشخص برای مدت زمان 1 ماه شما رو به عقد तो ये कोई फेक वीडियो नहीं है, ऐसा नहीं है कि भाई किसी ने बना के शेयर कर दी हो या कि कोई पुराने वीडियो, ऐसा नहीं है। अभी की ताज़ा वीडियो है और ख़ुद ईरानियों ने इसको शेयर किया है। देखें, ये जो निकाह मुता है इसकी बड़ी अहमियत है इनके यहाँ, शियों के यहाँ। अगरचे बाद शिया जब निकाह मुता का ज़िक्र आता है तो मना कर देते हैं, कह देते हैं कि नहीं, हमारे यहाँ तो निकाह मुता जैसी कोई चीज़ पाई नहीं जाती है। और कुछ हजरात जो है अगर तस्लीम भी करते हैं तो ये कह देते हैं कि नहीं, जो फ़दाइल वगैरह जिक्र किए जाते हैं निकाह मुता के, वो हमारे यहाँ नहीं पाए जाते हैं। इस तरह की बातें करते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि सही बात यह है कि ये हजरात निकाह मुता को सिर्फ तस्लीम ही नहीं करते हैं, बल्कि बाकायदा उसको प्रैक्टिस करते हैं, उसके ऊपर अमल करते हैं। और इनके यहाँ निकाह मुता की बड़ी फ़जीलत है, इतनी ज़्यादा फ़जीलत है कि इनके यहाँ बाद किताबों के अंदर ये बात लिखी गई है। वो हवाले दिखाऊंगा मैं अभी आपको। यहाँ तक लिखा गया है कि नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह, जो आदमी एक मरतबा मुता करता है वो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मकाम को पहुँच जाता है। जो 2 मरतबा करता है हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मकाम को पहुँच जाता है। जो 3 मरतबा करता है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मकाम को पहुँच जाता है। और जो 4 मरतबा करता है वो नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम व मरतबे को पहुँच जाता है। इतनी लायान किस्म की बातें जो इनके यहाँ पाई जाती हैं। और इस तरह की बातें वो हवाले भी दिखाऊंगा मैं। लिखा गया है कि अगर कोई शख्स निकाह मुता करे, निकाह मुता करने के बाद बीवी से सोहबत करे, फिर उसके बाद जो जनाबत का गुस्ल करेगा, तो गुस्ल करते हुए उसके जिस्म से जो पानी गिरेगा, उसके जिस्म से जो पानी गिरेगा, तो जितने कतरे उसके जिस्म से गिरेंगे इतने ही गुनाह उसके माफ़ हो जाएंगे। ये सब लायान किस्म की बातें पाई जाती हैं इनके यहाँ। देखें, ये किताब है खुमैनी की। इस किताब का नाम है तहरीरुल वसीला। असल ये किताब फ़ारसी ज़बान में, लेकिन इसका उर्दू तर्जुमा हो चुका है। आसानी से मैं जितने भी हवाले आपको किताबों के दे रहा हूँ, ये सब इंटरनेट पर आसानी से मिल जाएंगे आपको। रेख्ता पर मिल जाएगी ये किताब आपको, तहरीरुल वसीला। बानी जमहूर इस्लामी हज़रत इमाम खुमैनी क़ुद्दस सिर्रहू, ये 3री जिल्द है और 3री जिल्द का सफ़ा नंबर 519 है। इसमें इन्होंने निकाह मुता के मसाइल ज़िक्र किए हैं तफसील के साथ में, कि किस तरह से किया जाएगा, क्या क्या करना होगा, वो सारी बातें जो है इन्होंने ज़िक्र कर रखी हैं। तो यहीं इन्होंने इस बात का भी जिक्र, ये आप पोज करके इसको इन मसाइल को पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ लीजिएगा। तो सफ़ा नंबर 521 पर उन्होंने ये मसला भी ज़िक्र किया है कि ज़िनाकार और ख़ास तौर से ऐसी औरत के साथ जो बदकारी में मशहूर हो मुता करना जायज़ है। जो ज़िना बदकारी में मशहूर हो, ज़िनाकार औरत हो, उसके साथ भी जो है मुता करना जायज़ है, लेकिन मकरूह है। और अगर कोई शख्स ऐसी औरत से मुता कर बैठे तो उसे चाहिए कि उसको बदकारी से रोके। तो ये इनके सबसे बड़े इमाम थे मादी में, तो उनकी ये हालत है कि इस तरह की बातें इन्होंने किताबों के अंदर जो है लिख रखी हैं मुता के हवाले से। इन्हीं चीज़ों के हवाले हज़रत मौलाना मंजूर साहब नौमानी रहमतुल्लाह अलैह, जो हज़रत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब के वालिद मोहतरम थे, उन्होंने अपनी किताब शियत खुमैनी और ईरानी इनकलाब, ये जो किताब है इसके अंदर ये सब हवाले ज़िक्र किए हैं। लिखा है कि मुता मज़हब शिया का मशहूर मसला है। खुमैनी साहब ने तहरीरुल वसीला किताबुन निकाह में करीबन 4 सफ़े पर मुता से मुताल्लिक़ जुज़ई मसाइल लिखे हैं। उनमें कई मसले ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र हैं, लेकिन बखौफ तवालत उस बाब का सिर्फ़ आखिरी मसला ही नज़र क़ारिन किया जाता है। खुमैनी साहब ने इस मसले पर मुता का बयान ख़त्म फरमाया, मुलाहिदा फरमाया, फिर वो ज़िक्र किया है जिसका मैंने हवाला दिया कि ज़िनाकार औरत से मुता करना जायज़ है, मगर कराहत के साथ, ख़ुसूसन जबकि वो मशहूर पेशावर ज़ानियात में से हो, और अगर उससे मुता करे तो चाहिए कि उसके बदकारी के इस पेशे से मना करे। लिखा है आगे कि यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि खुमैनी साहब ने यह भी तस्रीह फरमाई है कि मुता कम से कम मुद्दत के लिए भी किया जा सकता है, मसलन सिर्फ़ 1 रात या 1 दिन या उससे कम वक्त, यानी घंटे 2 घंटे के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन बहरहाल मुद्दत और वक्त का तयन ज़रूरी है।
ایسے ہی آگے لکھتے ہیں، پھر وہ روایت ذکر کی ہے حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب نے، جس کا میں نے ذکر کیا. لکھتے ہیں کہ ان کی قدیم مستند تفسیر منہج الصادقین کے حوالے سے یہ بات گزر چکی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعوذ باللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات نہیں فرمائی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف انہوں نے بات منسوب کی ہے کہ جو ایک دفعہ مطاع کرے وہ امام حسین کا درجہ پائے گا، اور جو 2 دفعہ کرے وہ امام حسن کا، اور جو 3 دفعہ کرے وہ امیر المؤمنین حضرت علی کا درجہ پائے گا، اور جو شخص 4 دفعہ ایک نیک کام کرے وہ میرا یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ پائے گا، نعوذ باللہ. اور کشف الاسرار کی وہ عبارت ناظرین کرام کے چندی صفحے مناظر فرما چکے ہیں کہ جس میں خمینی صاحب نے ارشاد فرمایا ہے کہ حضرت عمر نے مطاع کے حرام ہونے کا جو اعلان فرمایا وہ ان کی طرف سے قرآن کی صریح مخالفت اور ان کا کافرانہ عمل و کردار تھا، نعوذ باللہ. یعنی جو اصل بات ہے کہ نکاح مطاع کو حرام قرار دے دیا گیا تھا، تو اسے جو ہے نعوذ باللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شان میں اس طرح کے گستاخانہ جملے بولے ہیں انہوں نے، خمینی صاحب نے. پھر آگے یہ حوالہ دیکھیے، یہ حوالے خود میں نے تلاش کیے ہیں. یہ کتاب ہے من لا یحضرہ الفقیہ، یہ ان کی مشہور و معروف کتاب ہے، اتنی مستند اور معتبر یہ کتاب ہے کہ شیعوں کے جتنے بھی عالم ہیں وہ سب اس سے واقف ہوتے ہیں، سب اس کو پڑھتے ہیں، اور ان کی جو لائبریریز ہوتی ہیں سب جگہ یہ کتاب موجود ہوتی ہے. انہوں نے جو اپلیکیشن وغیرہ بنائے ہیں اس میں جو ہے اس کتاب کو جو ہے شامل کیا ہے، تو بڑی ہی مستند اور معتبر کتاب ہے. تو یہاں جو مطاع کا باب ہے اس کے تحت دیکھیں کیا کیا انہوں نے روایتیں نقل کی ہیں. ایک روایت اس طرح سے نقل کی ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ہمارے دور کے دوبارہ پلٹنے اور مطاع کے حلال ہونے پر ایمان نہ رکھے وہ ہم میں سے نہیں ہے. جو مطاع پر ایمان نہ رکھے اور ہمارے دوبارہ سے لوٹ کر آنے پر ایمان نہ رکھے تو وہ ہم میں سے نہیں ہے. گویا کہ ان کے یہاں جو یہ مطاع ہے یہ ان کے عقائد کا ایک حصہ ہے. پھر آگے لکھا ہے کہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ مطاع صرف اسی شخص کے لیے حلال ہے جو اس کی معرفت رکھتا ہو، جو اسے جاہل اور ناقف ہو اس کے لیے حرام ہے. آگے دیکھیے، ایک روایت اس طرح سے ہے، حماد نے ابو بصیر سے روایت کیا ہے، اس کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، اچھا یہ جو حضرت امام جعفر ہیں انہوں نے ظاہر ہے کوئی اس طرح کی بات نہیں فرمائی ہوگی، بلکہ ان لوگوں نے اپنی طرف سے بنا کے ان بزرگوں کی طرف یہ باتیں منسوب کر رکھی ہیں. تو ان سے مطاع کے متعلق دریافت کیا گیا کہ آیا اس کا شمار 4 نکاحوں میں سے، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، اور 69 میں، یعنی کوئی حد نہیں ہے. یعنی ان لوگوں کے نزدیک جس طریقے سے نکاح کی تو حد بندی ہے نا کہ بھئی نکاح زیادہ زیادہ 4 کیے جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں کیے جا سکتے ہیں، لیکن جو مطاع ہے اس کی کوئی حد بندی نہیں ہے. آدمی جتنے مطاع کرنا چاہے اتنا کر سکتا ہے، وہ اگر 70 سے زیادہ کرنا چاہے تو 70 سے زیادہ جو ہے کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ان کے نزدیک. ایسی وہ روایت دیکھیں جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا. لکھا گیا کہ صالح بن عقبہ نے اپنے باپ سے اور انہوں نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت کی ہے. ان کا بیان ہے کہ میں نے آج جناب سے دریافت کیا کہ مطاع کرنے والے کے لیے کوئی ثواب ہے، جو مطاع کیا جائے گا تو کیا اس کے لیے کوئی ثواب بھی ملے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر مطاع کرنے والا خوشنودی خدا اور جو لوگ اس سے انکار کرتے ہیں ان کے خلاف کرنے کے ارادے سے کرے تو ایک کلمہ بھی اس کی زبان سے نہ نکلے گا، ایک کلمہ بھی اس کی زبان سے نہ نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نیکی اس کے نام اعمال میں لکھ دے گا. اور جس عورت سے مطاع کیا ہے اس کی طرف ابھی اپنا ہاتھ بھی نہ بڑھائے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں ایک نیکی لکھ دے گا. اور جب اس کے قریب جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے گا. کتنے فضائل بیان ہو رہے ہیں. اور پھر آگے سنیے، اور جب وہ غسل جنابت کرے گا تو اس کے بال سے جتنے پانی کے قطرے گرے ہیں اتنے گناہ بخش دے گا. میں نے عرض کیا کہ بالوں کی تعداد کے برابر؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں، بالوں کی تعداد کے برابر. تو بالوں کا تو شمار نہیں کیا جا سکتا ہے، گویا کہ جتنے بھی گناہ ہوں گے مطاع کرنے کے بعد وہ سب کے سب جو ہے معاف ہو جائیں گے. ایک اور روایت جو ہے سن لیجئے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر رکھی ہے. ان کو جو ہے شرم بھی نہیں آتی ان لوگوں کو اس طرح کی روایتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرتے ہوئے. لکھا ہے کہ حضرت امام باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج آسمان پر لے جایا گیا تو آپ بیان فرماتے ہیں کہ مجھ سے حضرت جبرائیل علیہ السلام ملے اور فرمایا کہ اے محمد، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری امت میں جتنے مرد اور عورتوں سے مطاع کریں گے میں نے انہیں بخش دیا ہے.
گویا کہ جو بھی مطاع کر لے گا وہ بخش دیا جائے گا. اس لیے ان کے یہاں مطاع کی جو ہے بڑی اہمیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح کی لایعنی قسم کی باتوں سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور جو شیعہ حضرات ہیں ان کو بھی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.